حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. معزز ناظرین اکرام اور عزیز طلبہ، منہاج العربیہ کا سلسلہ وار درس ہم سماعت کر رہے ہیں. اب تک 12 اسباق مکمل ہو چکے ہیں. 13 سبق کو ہم نے گزشتہ درس میں ترجمہ عربی سے اردو اور اسئلہ کے سوالات کے جوابات کو حل کیے ہیں. اب اس کے بعد تیسرا جو حصہ ہے، اردو زبان سے عربی میں ترجمہ کرنا، اس کا آج ہم آغاز کر رہے ہیں. 13 سبق کو جیسا کہ گزشتہ درس میں بتایا گیا تھا، کہتے ہیں عربی زبان میں الدرس الثالث عشر، الدرس درس کے معنی سبق، الثالث عشر 13 سبق. اب اردو زبان میں ترجمہ کرو، اسے ہم کیسا کہیں گے؟ ترجمو باللغت العربیہ، ترجمو باللغت العربیہ. سب سے پہلا جملہ ہے موز کھٹا نہیں، موز کھٹا نہیں ہے، اس کو کیا کہیں گے ہم؟ الموز لیسا بحامض. جو گزشتہ درس میں ہم نے لیسا کے بارے میں پڑھا تھا کہ لیسا کی خبر پر عموماً با داخل ہوتا ہے، اسی کی تحت یہ جملے ہم بنائیں گے. الموز لیسا بحامض، حامض کھٹے کو کہتے ہیں. انجیر بڑا نہیں ہے، انجیر کو کہتے ہیں التین، جیسے قرآن پاک میں سورۃ التین مشہور ہے، والتین والزیتون، تین کہتے ہیں انجیر کو. التین لیسا بکبیر، کبیر یعنی بڑا، کبیر کیا؟ یہ لیسا کی خبر ہے. تصویر خوبصورت نہیں ہے، تصویر کو کہتے ہیں رسم، تو اس کو بنائیں گے ہم الرسم لیسا بجمیل، الرسم لیسا بجمیل. پودا بڑا نہیں ہے، پودے کو کہتے غرسن، الغرس یہ مبتدا ہے. لیسا بکبیر جو ہے یہ جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر مبتدا کی خبر ہے. الغرس لیسا بکبیر. گلاب چھوٹا نہیں ہے، گلاب کو کہتے ہیں وردن، الورد لیسا بصغیر، کنڈا بڑا نہیں ہے، کنڈے کو کہتے ہیں اسیس، الاسیس الاسیس لیسا بکبیر. اللہ تعالی غافل نہیں ہے، اللہ لیسا بغافل، اللہ ظالم بھی نہیں ہے، اللہ لیسا بظالم. ایذن جیسے کہ قرآن پاک میں بھی آیا ہے ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، کہ یقیناً اللہ تبارک و تعالی کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرتے. سبق مشکل نہیں ہے، سبق کو کہتے ہیں درس، الدرس لیسا بصعب،
वो लड़का दुबला नहीं है, वो लड़का जालिकल वलदु। लैसा बिहजीरिक, ذلك الولد ليس بهزيل, ये लड़का मोटा नहीं है, ये लड़का वहां पे वो लड़के के लिए ذلك यूज करें हैं। अब ये लड़का बोलना है तो क्या बोलेंगे, हाजा हाजल वलदु ليس بثمين, समीन उन सीन से मोटे के माने में आते हैं और सा से समीन के माने आते हैं कीमती। वो पढ़ने में अच्छा नहीं है, वो हुआ पढ़ने में फिल किराती, हुआ फिल किराती अच्छा नहीं है। लैसा बिजयदिन, फूल कम नहीं, फूल कहते हैं जहरुन, अज़हरु लैसा बिखलील, वो आदमी अच्छा नहीं है, वो आदमी ज़ालिकल रजुलु, ज़ालिकल रजुलु लैसा बितय्यिबिन, ذلك الرجل ليس بطيب, वो बैठा है और लिखने में मशगूल है, नहीं है। बैठने के लिए जलसा लाते हैं तो लिखेंगे वो बैठा है, हुआ जालिसुन, इसमें फाइल का सेगा हुआ जालिसुन। और लिखने में और को लाते हैं अरबी जबान में वो, जैसे अंग्रेजी में एंड का एंड कहते हैं, यहां पर वो के जरिए से और के माने आते हैं। और लिखने में, लिखने में फिल किराती, वो फिल किराती हुआ जालिसन, वो बैठा है और लिखने में मशगूल नहीं है। वो फिल किराती लैसा बिमशगूल, लैसा बि मशगूली, ये किताब है, ये हादा किताब है, हादा किताबुन। एक बार देख लीजिए तर्जमा, अरबी उर्दू जबान से अरबी में तर्जुमा करो तो उसको अरबी में कहते हैं तर्जिमो बिल्लोगतिल अरबियति मिनल उर्दुवियति, यानी उर्दू जबान से अरबी जबान में तर्जमा करो। मौस खट्टा नहीं है, मौस को मौज ही कहते हैं, वरना दीगर मेवों के नाम आते हैं, जैसे आम को अंबज कहते हैं और लफ्ज मेवा है मेवे को फाकी हदुन बोलते हैं। यहाँ पर मौस को मौर भी इस्तेमाल होता है, मौस अल मौजू, खट्टा नहीं है, नहीं के लिए लैसा लाते हैं, लैसा भी हामिद है और लैसा की खबर पर बा दाखिल होता है। अंजीर बड़ा नहीं है, अतीनो लैसा भी कबीरिन, तस्वीर खूबसूरत नहीं है, अर्रस्मु लैसा भी जमीलिन, पौधा बड़ा नहीं है, अल पौधे को गर्सुन कहते हैं, अलगर्सु लैसा भी कबीरिन, गुलाब छोटा नहीं है, अलवर्दु लैसा भी सगीरिन, कुंडा बड़ा नहीं है, अल असीसु लैसा भी कबीरिन, अल्लाह ताला गाफिल नहीं है, अल्लाहु लैसा भी गाफिलिन, अल्लाह ताला जालिम भी नहीं है, अल्लाहु लैसा भी गालिमिन ऐदन, ऐदन के माने भी, सबक मुश्किल नहीं है, अद्दर्सु लैसा भी साबिन, वो लड़का दुबला नहीं है, जालिकल वलदु लैसा भी हजीरिन, ये लड़का मोटा नहीं है, हाजल वलदु लैसा भी समीनिन, वो पढ़ने में अच्छा नहीं है, हुआ फिल किराअति लैसा भी जय्यिदिन, फूल कम नहीं है, अज़हरु लैसा भी कलीलिन, वो आदमी अच्छा नहीं है, जालिकल रजुलु लैसा भी तय्यिबिन, वो बैठा है हुआ जालिसुन और लिखने में मशगूल नहीं है, वो फिल किराअती लैसा भी मशगूलिन,
قراءتي کو زیر عرب في حرف جر کی وجہ سے یہ کتاب ہے هذا كتاب اور دو تین جملے ہیں اس کو بھی ہم ترجمہ کریں گے اگلا جملہ اور یہ کتاب لڑکے کے لئے مشکل نہیں ہے اور یہ کتاب لڑکے کے لئے مشکل نہیں ہے اور یہ کتاب لڑکے کے لئے مشکل نہیں ہے اس کو کیسے بنائیں گے دیکھیں جملہ اور یہ کتاب کی عربی بنے گی وہ هذا الكتاب اور یہ کتاب وہ هذا الكتاب لڑکے کے لیے عربی زبان میں جو حرف جر پروپوزیشن جسے کہتے ہیں حرف جر جو استعمال ہوتے ہیں وہ لام لام کو لڑکے کو ولدن کہتے ہیں لام اور ولد لڑکے کو لام اور ولدن دونوں کو جوڑتے ہیں تو ہوگا یہ لڑکے کے لیے لیل ولدی ولدن لڑکا للولدی لڑکے کے لیے اور یہ کتاب لڑکے کے لیے مشکل نہیں ہے مشکل نہیں ہے نہیں ہے کو بولیں گے لیسا اور مشکل کو بولیں گے بھی صعب اور یہ کتاب لڑکے کے لیے مشکل نہیں ہے کیا عالم مخلص نہیں ہے کیا عالم مخلص نہیں ہے کیا عالم مخلص نہیں ہے اس کو کیسے بولیں گے ہم کیا اور اس سے پہلے ہم پچھلے اسباق میں یہ سیکھے ہیں پھر آپ کو ریویژن کے طور پر میں عرض کرتا ہوں تاکہ اچھی طرح یاد ہو جائے کیا سے جب کوئی جملہ شروع ہوتا ہے تو اس کو عربی زبان میں یوز کرتے ہیں حل کے ذریعے اور اگر کیا درمیان میں آئے اردو جملے میں یہ کیا کا لفظ اگر درمیان میں آئے تو اس کو اس کے ترجمہ کریں گے ما سے تو یہاں پر سٹارٹنگ میں کیا آ رہا ہے تو اس کا ترجمہ کریں گے ہم حل سے حل عالم عالم کو کہیں گے حل العالم تو یہاں دیکھیں ایک لام دو لام ایک ساتھ جمع ہو گئے تو دو جب ساکن والے حرف ایک ساتھ جمع ہوتے ہیں تو لام پہلے والے لام کو زیر دیتے ہیں حلیل عالم مخلص نہیں ہے لیسا بمخلص لیسا بمخلص حلیل عالم لیسا بمخلص کیا اللہ عالم نہیں ہے کیا اللہ تعالی عالم نہیں ہے کیا اللہ تعالی عالم نہیں ہے اس کو ہم کیسے بنائیں گے سیم اسی طرح یہی ہوں گا فونٹس حل اللہ ملا کے پڑھیں گے تو ہم حل اللہ الگ الگ کریں گے حل اللہ بولیں گے ملائیں گے تو حل اللہ لیسا حل اللہ لیسا بعالم ہاں ضرور بلا اس کا جواب دیں گے بلا کے ذریعے سے اگر بلا اللہ عالم کیوں نہیں اللہ تعالیٰ ضرور جاننے والا ہے ہر چیز کا کیا پانی وضو کے لیے ضروری نہیں ہے آخری جملہ ہے یہ کیا پانی وضو کے لیے ضروری نہیں ہے کیا پانی وضو کے لیے ضروری نہیں ہے اس کو کیسے کہیں گے ہم حل الماء هل الماء للوضوء هل الماء للوضوء ليس بضروري هل الماء للوضوء ليس بضروري ایک مرتبہ پھر دیکھ لیجئے اور یہ کتاب لڑکے کے لیے مشکل نہیں ہے
وَهَذَا الْكِتَابُ لِلْوَلَدِ لَيْسَ بِسَعَبٍ کیا عالم مخلص نہیں ہے؟ هَلِ الْعَالِمُ لَيْسَ بِمُخْلِصٍ کیا اللہ عالم نہیں ہے؟ هَلِ اللَّهُ لَيْسَ بِعَالِمٍ کیا پانی وضو کے لیے ضروری نہیں ہے؟ هَلِ الْمَاءُ لِلْوَضُوءِ لَيْسَ بِضَرُورِيٍ اب اس میں ہم لیسا کے بارے میں سیکھے ہیں، لیسا کیا ہے اس کے بارے میں بھی ہم سیکھیں گے، اور یہ جو ایکسرسائز ہے اس کے جو جملے بن رہے ہیں اس کو جملے اسمیہ کہتے ہیں، اور جملے اسمیہ وہ جملہ ہوتا ہے جس کا آغاز اسم سے ہو. دیکھیں فعل نہیں ہے، یہ نان سے جو سینٹنس شروع ہوتا ہے اس کو نامینیٹیو سینٹنس یا پھر جملے اسمیہ کہتے ہیں. اب اس کے کیونکہ یہاں پر ہم نے ایک لیسا کے بارے میں سبق ایکسرسائز آئی ہے، تو لیسا کیا ہے، فعل ناقص کیا ہے، کتنے ہیں، اس کے بارے میں ہم سیکھیں گے، اور اس کو آپ یاد بھی کر لیں. جملہ افعال جو ہے، افعال ناقصہ جو ہے جملہ، یہ 17 ہے. افعال ناقصہ جملہ یہ ٹوٹل 17 ہے. اب یہ 17 جو افعال ناقصہ ہیں ان میں ہم دیکھیں گے کون سے افعال ہیں. میں اس کو لکھ رہا ہوں، آپ بھی یاد کر لیں. کانا، سارا، ظل، بات، اصبح، اضحى، امسى، عاد، آذى، غدا، راح. یہ غدا ہے غین سے، غدا راح، ما زال، ما بریح، ما فتیح، ما انفک، ما دام، الیسا. کانا، سارا، ذلا، باتا، اصبح، اضحى، امسى، عادا، غدا. کانا، سارا، ذلا، باتا، اصبح، اضحى، امسى، عادا، آدا، غدا، راحا، ما زالا، ما بریحا، ما فتیا، من فکا، ما داما، لیسا. اس طرح یہ 17 ہیں. یہ جو افعال ہیں ان کو ناقص اس لیے کہتے ہیں کہ ان میں بعض کا ماضی آتا ہے تو مضارع نہیں آتا اور صیغہ مکمل نہیں آتی، جیسے کہ لیسا ہے، لیسا فعل ماضی ہے، اس کا مضارع نہیں آتا، اس وجہ سے اس کو فعل ناقص کہتے ہیں. اور یہ افعال جو ہے جملے اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں. جملے اسمیہ جیسے کہ کوئی بھی جو اسم ہے، جیسے مثال کے طور پر اللہ عالم، اللہ علیم، اللہ علیم، یہ اللہ جاننے والا ہے. اب اس میں سے افعال اگر ایک داخل ہو گئے، جیسے مثال کے طور پر اللہ علیم پہ کانا آ گیا، تو اب کیا بولیں گے؟ یہ کانا جو ہے یہ اعراب کے ساتھ ہی، یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے. لیکن جب فعل ناقص داخل ہوتا ہے تو اب کیا ہوتا ہے؟ کان اللہ علیم، کان اللہ علیما، جس کے معنی ہیں اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے، اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے. تو کانا اپنے مبتدا اور خبر میں مبتدا کو اسم بنا دیتے ہیں، کانا کا اسم کہا جاتا ہے، اور علیما یہ اس کی خبر ہے،
یہ اللہ کیا ہے کانا کا اسم ہے اور علیمن کانا کی خبر ہے اور اسی طرح لیسا اگر آئے تو لیسا کا بھی معاملہ اسی طرح ہوگا لیکن ہم نے جو اس سے اس میں سیکھا کہ لیسا کی جو خبر ہوتی ہے لیسا کی خبر پر عموماً با کو داخل کرتے ہیں جیسے لیس الولد کاذبا لیس الولد کاذبا لڑکا جھوٹا نہیں ہے اسی کو آپ با کے ذریعے کیسا بولیں گے کہ لیس الولد لیس بھی کاذب لیس بھی کاذب لڑکا جھوٹا نہیں ہے آپ اس پیسے بھی کہہ سکتے ہیں لیس الولد کاذبا بولیے یا پھر لیس الولد لیس بھی کاذب کہیے تو یہ افعال ناقصہ کیا ایکسرسائز ہم نے 13واں سبق میں سماعت کی سیکھا انشاءاللہ اگلے درس میں ایک نئے علم نحو کا ایک نیا قاعدہ جاری ہوگا اس کو ہم سیکھیں گے وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد والہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ